बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले हमने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 20 तक तर्जमा किया था और उसका मुख्तसर मफ़हूम बयान किया था, और आज हम शुरू करते हैं सूरह आयत नंबर 21 से। जो लोग अल्लाह ताला की आयतों से कुफर करते हैं और नाहक नबियों को कत्ल कर डालते हैं, और जो लोग अदलो इंसाफ की बात कहें उन्हें भी कत्ल कर डालते हैं, तो ए नबी इन्हें दर्दनाक अजाब की खबर दे दीजिए। इनके अमाल दुनिया व आखिरत में गारत हैं और उनका कोई मददगार नहीं। क्या आपने उन्हें देखा जिन्हें एक हिस्सा की किताब का दिया गया, वो अपने आपस के फैसलों के लिए अल्लाह ताला की किताब की तरफ बुलाए जाते हैं, फिर भी एक जमात उनकी मुंह फेर कर लौट जाती है। इसकी वजह उनका ये कहना कि हमें तो गिने चुने चंद दिन के ही आग जलाएगी। इनकी घड़ी घड़ाई बातों ने उन्हें उनके दीन के बारे में धोखे में डाल रखा है। बस क्या हाल होगा जब हम उन्हें उस दिन जमा करेंगे जिसके आने में कोई शक नहीं, और हर शख्स को अपना किया पूरा पूरा दिया जाएगा और उन पर जुल्म ना किया जाएगा। आप कह दीजिए, ए अल्लाह, ए तमाम जहान के मालिक, तू जिसे चाहे बादशाही दे, जिससे चाहे सल्तनत छीन ले, और तू जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। तेरे ही हाथ में सब भलाइयां हैं, बेशक तू हर चीज पर कादिर है। तू ही रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में ले जाता है। तू ही बेजान से जानदार पैदा करता है और तू ही जानदार से बेजान पैदा करता है। तू ही है कि जिसे चाहता है बेशुमार रोजी देता है। मोमनों को चाहिए कि ईमान वालों को छोड़कर काफरों को अपना दोस्त ना बनाएं, और जो ऐसा करेगा वो अल्लाह ताला की किसी हमायत में नहीं, मगर ये कि उनके शर से किसी तरह बचाव मकसूद हो। और अल्लाह ताला खुद तुम्हें अपनी ज़ात से डरा रहा है और अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। कह दीजिए कि खा तुम अपने सीनों की बातें छुपाओ, खा जाहिर करो, अल्लाह ताला बहरहाल जानता है। आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है सब उसे मालूम है, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। जिस दिन हर नफ्स अपनी की हुई नेकियों को और अपनी की हुई बुराइयों को मौजूद पा लेगा, आरज़ू करेगा कि काश इसके और बुराइयों के दरमियान बहुत ही दूरी होती। अल्लाह ताला तुम्हें अपनी ज़ात से डरा रहा है और अल्लाह ताला अपने बंदों पर बड़ा मेहरबान है। कह दीजिए, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी ताबेदारी करो, खुद अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह माफ़ फरमा देगा, और अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। कह दीजिए कि कह दीजिए कि अल्लाह ताला और उसके रसूल की अताअत करो। अगर ये मुंह फेर लें तो बेशक अल्लाह ताला काफरों से मोहब्बत नहीं करता। बेशक अल्लाह ताला ने तमाम जहान के लोगों में से आदम अलैहिस्सलाम को और नूह अलैहिस्सलाम को और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख़ानदान और इमरान के ख़ानदान को मुंतखब फरमा लिया कि ये सब आपस में एक दूसरे की नस्ल से हैं, और अल्लाह ताला सुनता जानता है। जब इमरान की बीवी ने कहा, ऐ मेरे रब, मेरे पेट में जो कुछ है इसे मैंने तेरे नाम आज़ाद करने की नज़र मानी, तू मेरी तरफ से कबूल फरमा। यकीनन तू खूब सुनने वाला और पूरी तरह जानने वाला है। जब बच्ची को जना तो कहने लगी, ऐ परवरदिगार, मुझे तो लड़की हुई है। अल्लाह ताला को खूब मालूम है कि क्या औलाद हुई है, और लड़का लड़की जैसा नहीं। मैंने इसका नाम मरियम रखा है। मैं इसे और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। बस इसे इसके परवरदिगार ने अच्छी तरह कबूल फरमाया और उसे बेहतरीन परवरिश दी।
اس کی خیر خبر لینے والا زکریا علیہ السلام کو بنایا۔ جب کبھی زکریا علیہ السلام ان کے حجرے میں جاتے، ان کے پاس روزی رکھی ہوئی پاتے، وہ پوچھتے اے مریم یہ روزی تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ وہ جواب دیتی یہ اللہ تعالیٰ کے پاس سے ہے، بے شک اللہ جسے چاہے بے شمار روزی دے۔ اسی جگہ زکریا علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی، کہا اے میرے پروردگار مجھے اپنے پاس سے پاکیزہ اولاد عطا فرما، بے شک تو دعا کا سننے والا ہے۔ پس فرشتوں نے انہیں آواز دی جب وہ حجرے میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ تجھے یحییٰ کی یقینی خوشخبری دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے کلمہ کی تصدیق کرنے والا، سردار اور اپنے نفس پر قابو پانے والا اور نبی ہے نیک لوگوں میں سے۔ کہنے لگے اے میرے رب میرے ہاں بچہ کیسے پیدا ہوگا؟ میں بالکل بوڑھا ہو گیا ہوں اور میری بیوی بھانج ہے۔ فرمایا اسی طرح اللہ جو چاہے کرتا ہے۔ تو یہ تھی آیات 21 سے 40 تک کا ترجمہ۔ تو پہلی جو شروع والی آیات ہیں اس میں یہودیوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ یہ لوگ جو تھے اپنے نبیوں کو قتل کرتے تھے اور جو عدل پر مبنی بات کہتے تھے ان کو بھی قتل کرتے تھے۔ تو ان کو کتاب دی گئی لیکن یہ لوگ اس پر عمل پیرا نہیں ہوتے تھے اور اپنے فیصلے کروانے کے لیے انہیں کہا جاتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، تو یہ لوگ وہاں سے بھی منہ پھیر لیتے تھے۔ تو انہوں نے اپنے پاس سے باتیں گھڑی ہوئی ہیں کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ سزا نہیں ہو گئی، کہ ہمیں تو چند روز کے لیے آگ میں ڈالا جائے گا، تو ان چیزوں نے ان کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے۔ اور اس کے بعد غزوہ احزاب کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی تھی کہ روم اور ایران جو کی سلطنتیں جو فتح ہوں گی تو کفار مکہ جو تھا وہ اس کا مذاق اڑانے لگے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ مفلس لوگ اپنا دفاع نہیں کر سکتے، تو اتنی بڑی سلطنتیں کس طرح سے ان کو مل سکتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس طرح اللہ چاہتا ہے وہ عطا کر دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اس میں کوئی جو اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ کسی کو بادشاہت عطا فرماتا ہے اور کسی کو غریب کر دیتا ہے، جس طرح سے جیسے اللہ تعالیٰ مردہ سے زندہ کو نکالتا ہے اور زندہ سے مردہ کو نکالتا ہے، جیسے انڈے سے چوزا اور چوزے سے انڈا، یعنی بے جان سے جاندار اور جاندار سے بے جان چیز کو نکالتا ہے۔ پھر اس کے بعد بتایا گیا کہ مومنوں کو جو ہے وہ اپنے مومن بھائیوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بنائیں، ہاں البتہ ان کے ساتھ جو ہے اگر اپنے اصلاح پر مبنی جو ہیں وہ معاہدات اور معاملات جو ہیں وہ کر سکتے ہیں جس سے مسلمانوں کے مفادات کو نقصان نہ پہنچے۔ پھر اس کے بعد جو ہے پھر قیامت کا ذکر ہے اور اس میں بتایا گیا ہے کہ جو برے اعمال کرنے والے ہیں اس دن ان کی یہ خواہش ہوگی کہ کاش ان کے اعمال میں اور ان کے درمیان دوری ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے بندوں پر مہربان ہے اس لیے انہیں بار بار ڈراتا ہے، تو ہمیں جو ہے وہ سنت کی اتباع کرنی چاہیے۔ پھر اس کے بعد اگلی آیات میں حضرت مریم علیہ السلام کا قصہ جو ہے وہ اس کا ذکر ہے کہ کس طرح سے ان کی والدہ نے منت مانی تھی اور اللہ تعالیٰ نے مریم علیہ السلام کو جب پیدا کیا تو ان کی ماں نے کہا یہ تو لڑکی پیدا ہوئی ہے، تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہ لڑکی ہے اور لڑکی جو ہے وہ لڑکا جو ہے وہ لڑکی جیسا نہیں ہو سکتا۔ آگے اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی فضیلت دینی تھی کہ انہیں نبی کی والدہ بنانا تھا، تو بتایا کہ مطلب ویسا جو ہے مطلب لڑکا ویسا نہیں ہونا تھا، تو اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ یہ تھا ان آیات کا مختصر جو ہے مفہوم۔ تو اس کے بعد نیکسٹ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں 41 سے شروع کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ نیکی کو پھیلانے میں اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی، تاکہ قرآن سے واقفیت حاصل ہو۔ اور
جب آپ کسی کو آمادہ کریں گے تو ان کی اور وہ نیک اعمال کریں گے تو اس میں سے آپ کو بھی حصہ ملتا رہے گا، اور آپ میرے لیے بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو بخش دے اور نیک اور صالح اعمال کی توفیق عطا فرمائے۔ باخر دعوانا الحمدللہ رب